लोग कहते हैं कि दरवाजे के चौखट में बैठने से इंसान मरने के बाद कर्जदार हो जाते हैं। क्या ये बात सच है? जी, वो जो लोग कह रहे हैं, मैंने पूछा था वो इनके चचा हैं, वो कह रहे हैं। मैंने कहा लोग तो बड़े ज्यादा हो जाते हैं। अच्छा, ये जो मतलब कुछ तवाहुमात, कुछ बातें, मैंने पहले भी कहा, मैं खुलासा बता देता हूँ। कुछ बातें तजर्बात, तजर्बे की जमा, एक्सपीरियंस, और कुछ बातें अक्ल में भी आती हैं। टॉवल, जिसको तौलिया हमारे यहाँ कहते हैं दूसरे का इस्तेमाल ना करो, समझ आती है। जर्म्स की बात, कंघी इस्तेमाल ना करो, दुश्मनी हो जाती है, वो भी समझ आती है, तजर्बा है। लेकिन इसको अकीदा ना बनाएं कि कैंची चलाएंगे तो लड़ाई होगी, तो जब आवाज़ कर रहे हैं तो लड़ाई तो होनी ही है। फ्री हो गई हैं, वो मीटर की ज़बान चले या गज भर की चले, वो बात आटा उड़ गया या परिंदा आके मुंडेर पे बोला, ये कुछ तजर्बात हैं, इनको अकीदा ना बनाएं। अगर हो भी जाए, अकीदा ना बनाएं। हमारा ईमान अल्लाह पर है, हमारा ईमान, हमारी तकदीर जो है वो अल्लाह ताला हमें इतनी पक्की है कि इन छोटी बातों से हम उसको अगर मिला देंगे तो इसका मतलब हमने दीन को समझा नहीं है। तो कुछ तजर्बात हैं, झाड़ू देना, चौखट में बैठना। अगर बड़ों का तजर्बा है और वो अगर कहते हैं और शरीयत से वो चीज़ टकराती नहीं है तो कोई अर्ज नहीं, हम उसको कहना मान लें उनका, बड़ों का, क्योंकि वो चीज़ शरीयत से नहीं टकरा रही। मगर ये यकीन रखें कि ऐसा होगा, ये गलत। बड़ों का कहना मान लीजिए, उस तरह ना कीजिए, मगर साथ ही ये कहिए कि अल्लाह ताला जो करता है वही है, ये ज़रूरी नहीं है, ये तवाहुमात है। ठीक है, बड़ों की बात भी रह जाएगी, ईमान भी रहेगा। लाल साहब, आपके मुशाहिदे में है ऐसा कि आजकल मरीज जो है वो मालिज को खुद बताता है कि मुझे कौन सी दवा लिख के दो, या जब आप पहुंचते हैं एक डायग्नोसिस के लिए तो खुद इतना तो पता है कि मुरीद पीर से कहते हैं मेरे लिए ऐसा कर दो। ये तो देखा है कि मुरीद चाहते हैं पीरों को, या शागिर्दों को देखा है उस्तादों को अपनी मर्जी से। हो सकता है मरीज भी आ गए हों, जी डॉक्टर साहब मुझे फलां चीज़ दीजिए और फलां ना दीजिए। बिल्कुल ठीक। तो हम अपनी तबीयत के ज़्यादा पाबंद हो गए, शरीयत के नहीं हुए। तबीयत की पाबंदी, ख़ातिन हज़रात, अल्लाह एक तो सबकी तबीयत ठीक रखे। जैसे फरहान बता रहे थे, उनका एक मसला है, वो एक हो रहा है, सब वो सही हो और बड़ी चीज़ें ठीक हो जाती हैं रमज़ान मुबारक में। अगर आप गौर करें तो वक्त की कदर, ऑर्गेनाइजेशन, फैक्टर्स, हेल्थ, बहुत सारी चीज़ें बेहतर। ये सिर्फ वो एक रिफ्रेशर कोर्स ना सिर्फ रूहानी बल्कि जिस्मानी भी होता है, और वक्त का भी पता लगता है कि कितनी सारी चीज़ें हैं जो आप सर अंजाम दे सकते हैं आम जिंदगी में, जो हम नहीं करते। सो एक वक्फे की तरफ बढ़ते हैं, और वक्फे के बाद जब आपके खिदमत पे हाजिर होंगे तो इंशाल्लाह रौनक अफ्तार का भी एहतमाम होगा और कुछ सवाल जवाब का भी। मिलते हैं एक वक्फे के बाद। रमज़ान है रहमत रमज़ान। जी अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन और हज़रात, रहमत रमज़ान में अब हम रौनक अफ्तार की तरफ बढ़ रहे हैं। सवाल जो पहले किए गए उसके जवाब रहते हैं, एक सवाल और भी लेंगे और फिर हम अपनी सिलसिले की तरफ बढ़ेंगे। जी मौलाना साहब। जी, वो खातून ने 2 सवाल किए थे, तो उसमें एक तो था ना नमाज देर करके पढ़ना, मगरिब, उसका मैंने बता दिया बिला वजह ताख़ीर ना की जाए। अगर कोई उज़र है उसकी वजह से मगरिब का टाइम तकरीबन आधे घंटे तक तो रहता है, कुछ ज़्यादा भी हो सकता है। सितारे जब तक गुथ ना जाएं उस वक्त तक टाइम रहता है, लेकिन बिला वजह ताख़ीर ना की जाए। दूसरा सवाल उनका था कि आड़, जिसको अरबी में सुतरा कहते हैं, कि नमाज पढ़ने वाला या खातून आगे कोई चीज़ के बच्चा गुजर रहा है या कोई चीज़, तो सुतरे के लिए अगर लकड़ी है तकरीबन कोई 1 हाथ बराबर कहते हैं, 12-13 इंच या ज़्यादा, वो भी हो सकती है। तकिया सीधा खड़ा कर रहे हैं, वो भी हो सकता है। अगर वाकई वहाँ पर है कि भाई कोई परवाह नहीं करेगा और गुजरेगा, या आप दूसरों को सहूलत के उनके लिए जगह रहे वो गुजर सकें, तो वो सुतरा ऐसा लगाएं
کہ وہ واقعی محض کوئی چیز چھوٹی رکھ دینے سے وہ نہیں ہوگا. پہلے تو الوسع آپ ایسی جگہ کوشش کریں جہاں سے نہ ہو, آپ آرام سے نماز. لیکن یہ کہ گھر میں جگہ کم ہے, دوسروں نے گزرنا بھی ہے, جی بالکل ٹھیک, تو ان کے لیے اگر آپ نے کیا تو یہ اچھی سوچ ہے, مگر وہ واقعی ایسی چیز ہو جو واقعی ستھرا بن سکے. محض تکیہ رکھ دینا کافی نہیں. مولانا صاحب مساجد میں ایک صف کا فاصلہ اس سے زیادہ یا کہاں تک رینج آتی ہے اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہو جس کو آپ کراس نہیں کر سکتے؟ میری بات کو دھیان سے دیکھیے گا, میں نماز پڑھتے ہوئے کہاں دیکھوں جہاں میں نے کیا کرنا ہے؟ سجدہ. سجدہ. ٹھیک. تو جب میں سجدے کی جگہ پر اپنی آئی فوکس کرتا ہوں تو تھوڑا سا سرکل میری آنکھ کا زیادہ بنتا ہے. ٹھیک ہے, وہ جتنا بنتا ہے بس اتنی حد ہے. سبحان اللہ, یہ بھی بڑی گتھی آج آپ نے آسان سلجھائی ہے. جی بہت آسان ہو گیا کہ میں دیکھ رہا ہوں ایک جگہ لیکن تھوڑا سا زیادہ نظر آ رہا ہے, تو جتنا نظر آ رہا ہے اس کے بعد گزر سکتا ہے, بالکل ٹھیک, اس کے اندر نہیں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. جی السلام علیکم علامہ صاحب, وعلیکم. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ روزے میں اگر کسی ناجس جانور کو مار دیں تو کیا روزہ مکروہ تو نہیں ہوگا؟ میں نہیں سمجھا آپ کا سوال. اگر روزے آپ نے کسی موذی جانور کو مارا ہے؟ نجس سے کیا مراد ہے؟ جانور کا کوئی نام بتا دیں. اچھا, ناپاک جانور, چھپکلی وغیرہ کو تو اگر انہوں نے روزے میں مار دیا ہے تو روزہ ٹوٹ جائے گا, یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ مکروہ تو نہیں ہوگا. آپ کو تو چھپکلی مارنے پہ ثواب ملتا ہے. ہاں, کچھ گزرنا ہے تو چھپکلی پہ گزرنا ہے, آپ کے روزے پہ کیا اثر پڑنا ہے؟ صاحب ہمارے پاس چھپکلی ہو یا گرگٹ, ان کو ایک شاٹ, ون شاٹ میں مارنا, بلا وجہ نہیں, آ گئی ہے اور آپ مار رہے ہیں تو آپ کو اس پہ 100 نیکیاں ملتی ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ نشانہ لے کے بیٹھے ہوئے مارنے ڈھونڈ کے کریں کہ آ جائے ہی نہیں. اچھا جی, اب انہوں کہہ رہی ہیں کہ چھپکلی مارنے کے بعد نہانا بھی ضروری ہے. کوئی ایسی بات نہیں, کوئی ایسی بات نہیں. اگر آپ کے جسم کے کسی حصے پر کوئی چیز پڑ گئی ہے تو وہ, ہاں, برتن جب بھی رکھا کریں الٹا تاکہ چھپکلی نہ جائے, کیونکہ اس میں کوئی, آپ اس سے بچنے کے لیے. لیکن کوئی چیز لگ گئی ہے وہ دھو لیں, نہانا کوئی مسئلہ نہیں. رام صاحب یہ 4 ہمارے پاس وہ ڈنر واؤچرز ہیں جی, اور وہ سوالات آپ نے سنے, تو اب آپ بتا دیجئے کہ کس کس کو ہم جواب دینے والے کے لیے کوئی واؤچر نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں سارے کے سارے. ایک سوال آپ نے جو کیا تھا سنا ہے, وہ آپ نے خود کیا تھا, کسی کا تھا؟ نہیں سنا ہے تو میرا ہی تھا. تو ایک واؤچر آپ کے لیے. اچھا جی, ٹھیک. دوسرا جو سوال انہوں نے پوچھا تھا یہ معلومات کے لیے مجھے, سورہ توبہ کے حوالے سے جی, وہ قرآن شریف کے حوالے سے ہی سوال تھا, اگر مجھے یاد ہے, میں مکس نہیں ہو رہا ہوں تو. اپنا سوال یاد یا ٹیلی فون پہ آیا تھا شاید وہ؟ ہاں جی, شاید ٹیلی فون پہ. ٹھیک ہے, یہ ان کو ایک دے دیجئے ضرور, جو انہوں نے پوچھا تھا توہمات کے بارے میں. وہ جو اوٹ پہ بیٹھے تھے, ہاں جی, ادھر ارے سنی کے بھی آپ کو, لیکن یہ فرق ہے جگہ. وہ ایک واؤچر پہلے بھی مل گیا تھا, تو یہ جانا علیحدہ ہی پڑے گا. یہ کارٹن ہوٹل کی طرف سے ڈنر فار 2 آپ کے لیے بھیا, بہت شکریہ. وہ اب چونکہ 4 ہیں, ایک رہ گیا. جی 2 رہ گئے. جی 2 رہ گئے, بلکہ وہ تیسرا بھی صاحب وہ آپ کریں, وہ بھی چلا ہی جائے وہ. اچھا, تو پھر یہ 4 ہی سوال آپ نے کیے, زیادہ سوال تو آئے ہی نہیں ہے. جی وہ خاتون نے 2 سوال کیے, ان کو بھی دے دیجئے سورہ توبہ والا, اور یہ بچی ہے, ان سب کو دے دیجئے. 3 ہیں آپ کے پاس. ٹھیک ہے جی, ماشاء اللہ. اچھا جی, یہ KFC کا ڈنر واؤچر آپ کے لیے. چھپکلی نے کتنی توجہ آپ کی لی, اور یہاں سے وہ بھائی بیٹھے تھے جو سورہ توبہ کے لیے, اور یہ بیچ لگژری کی طرف سے ڈنر واؤچر آپ کے لیے بیچ لگژری میں. اور آپ نے وہ اس کا سترہ کا جو سوال تھا وہ آپ کی طرف سے, یہ KFC کا ڈنر واؤچر آپ کے لیے. روزہ کشائی کی طرف بڑھتے ہیں, اور میں گزارش کروں گا بلال خورشید سے, اور افنان اسلم سے, اور لائبہ کفیل سے, علی محمد اقبال سے, اور احسن علی سے کہ وہ تشریف لے آئیں. میں نے 1-1.5 منٹ لینا ہے, گنجائش. جی بسم اللہ, بسم اللہ. مخدومہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ زہرا کا یوم وصال مناتے ہوئے ایک پیغام. وہ یہ کہتی ہیں کہ میں جب سے پردے کی آیت اتری, میری چادر کو کسی غیر محرم نے نہیں دیکھا. حضرت علی سے فرماتی ہیں میرا جنازہ رات میں اٹھانا, میرا کفن بھی کوئی غیر محرم نہ دیکھے. وہ اتنی مقدس خاتون, آج ہم سب ان سے محبت کا دعویٰ کریں اور ہم میں شرم و حیا نہ ہو. مسلمان عورت کم لباس پہننا چاہے,
اوریاں ہونا چاہے یا وہ کام کرنا چاہے جو اس کی عزت کے منافی ہیں، کیا ہم واقعی اپنے آپ کو بخشوانے کا اہتمام کر رہے ہیں یا اپنی دوزخ خود بنا رہے ہیں؟ ضرور سوچئے گا. بہت شکریہ. آئیے جی. ماشاءاللہ. مائک آگے. السلام علیکم. آپ کا نام؟ بلال خورشید. بلال خورشید. آپ نے روزہ رکھا ہے؟ کیا کتنی عمر ہے آپ کی؟ 9 سال. 9 سال. آپ نے پہلی بار روزہ رکھا ہے؟ جی. ہے؟ اس سے پہلے کبھی نہیں رکھا؟ رات میں بھی دن میں بھی کبھی نہیں رکھا؟ کس کے کہنے پہ رکھا ہے؟ ایسے ہی رکھ لیا؟ ماشاءاللہ مبارک. یہ میرے سوال سن سن کے تیار ہو گئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سوال مبارک. بدلنے ہوں گے اس کا. آپ بیٹا اس طرف بلال یہاں آ جائے بیٹا. السلام علیکم. کیا نام ہے؟ افنان اسلم. کتنی عمر ہے؟ 10 سال ہے. وہ 9 سال کا ہے، آپ سے اونچا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں، آپ نے پہلی بار روزہ رکھا ہے، کب رکھا تھا؟ سحری کب ہوئی تھی؟ نہیں یاد ہے. صبح جب اٹھے تھے آپ، سورج نکلا ہوا تھا، اس وقت کی بات ہے نا؟ اچھا چلے، زندہ باد. ماشاءاللہ مبارک. چلو السلام مائک علیکم. کے پاس جا کے بولنا. ہاں. کیا نام ہے؟ علی. صرف علی؟ محمد علی. محمد علی. ماشاءاللہ. کتنی عمر ہے؟ 8 سال. 8 سال کے ہیں. کہاں سے آئے ہیں؟ کس علاقے سے آئے ہیں؟ نہیں معلوم. روزہ پہلی بار رکھا، لیکن آپ کو تو لگ رہا ہے، آپ کی شکل سے بہت لگ رہا ہے. پیاس لگ رہی ہے؟ نہیں لگ رہی. اچھا چلے مبارک آپ کو. زندہ باد. السلام علیکم. آپ کا نام؟ احسن. احسن. کہیے گا، کہیے. احسن. احسن نہیں، احسن. احسن. جی زندہ باد. کتنی عمر ہے؟ 7 سال. 7 سال کی. روزہ رکھا ہے پہلی بار؟ کب رکھا تھا؟ سحری میں. کون سی سحری میں؟ رات کو. رات کو. اچھا چلے زندہ باد. مبارک آپ کو. ماشاءاللہ. آئیے بیٹا. کیا نام ہے آپ کا؟ لائبہ. لائبہ. اس کے معنی معلوم ہے؟ کھیلنے والی. کتنی عمر ہے آپ کی؟ 10 سال. پہلی بار روزہ رکھا ہے؟ اچھا. اس سے پہلے نہیں رکھا؟ نہیں. اگر رکھا ہو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم بالکل شکایت نہیں کریں گے. رکھا تو بتا دیں. نہیں. اچھا چلے مبارک آپ کو. ماشاءاللہ. ان بچوں کو بھی، ان کے ماں باپ کو بھی مبارک، جو ان بچوں میں یہ شوق دیکھ کے یا ان کے اندر یہ شوق پیدا کر رہے ہیں. اللہ کرے ہم سب نیکیوں کا شوق خود میں بھی رکھیں، اپنی اولاد کو. آمین سب آمین. یہ لیں. میں ابھی جب یہ پریزنٹیشن دیکھ رہا تھا تو میں سوچا تھا ہمارے دوست کرکٹرز جو ہیں وہ کہتے ہیں میچ میں پرفارم کرنا اتنا مشکل نہیں ہوتا جتنی مین آف دا میچ کی تقریب مشکل ہوتی ہے کہ وہاں جا کے تو وہ. لیکن یہ میں آپ سے یہ بتا رہا تھا کہ یہ جو ایک انٹریکشن ہے یہ بھی ایک کانفیڈنس بلڈنگ معیار ہے. وہ جو آپ نے CBM سنے ہوں گے نا، جو قوموں کے درمیان میں ہوتے ہیں ایک دوسرے کا اعتماد بحال کرنے کے لیے، تو یہ بچوں کی بڑی ایک تو میموری ہو جاتی ہے، پھر یہ ایک انٹریکشن بڑا یادگار رہتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جب یہ ماشاءاللہ اللہ ان کو ترقی دے، بڑے ہوں گے اور پھر سوچیں گے کہ کیا سوال ہوا تھا، میں نے کیا جواب دیا تھا، تو یہ بڑی قیمتی یاد ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. بیٹھو بیٹا، آپ اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں. اور سب ایک سوال آیا تھا کہ تراویح کی کیا معنی ہے، وہ اٹھا کے میں نے کہا. لفظ تراویح عربی کا لفظ ہے ترویحہ کی جمع. ترویحہ کی جمع. ترویحہ کے معنی راحت پانا، آرام کرنا. جتنا ٹائم، جتنا وقت 4 رکعت میں لگا ہے، ٹھیک، 4 رکعت کے بعد اتنی دیر ہی آرام کرنا. اچھا جی. یہ ترویحہ کے معنی ہے.
अच्छा जी। और इस पर अमल सिर्फ सऊदी अरब में हो रहा है या अरब इलाकों में हो रहा है, कहीं नहीं। वो कहीं- बड़ा आराम से बैठते जी, वो बड़े हैं, आराम से करते हैं जी। उतना तवक्कुफ करते हैं। जी, जी। हमारे यहाँ अगर कोई बैठ जाए तो लोग वो कहते हैं कि नहीं जी जल्दी है, नहीं है सही। बल्कि तरावी भी वहाँ पढ़ेंगे जहाँ कारी साहब की स्पीड ज़रा ज़्यादा हो। ठीक है। तो इसकी अरबी में वाहिद तस्निया फिर जमा, तो जमा मतलब ये कि 3 से ज़्यादा जमा, तो ये 20 रकतें हैं। अगर आप दिन भर की रकतें गिने, फ़र्ज़ रकतें कितनी हैं दिन भर में 5 नमाजों में? हमारी सारी करके 2 4 6 17 3 13 17 जी 3 बेहतर, ठीक। कितनी हो गई? 20 उतनी ही रकतें उतनी ज़्यादा। ही। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और ये इस पर इनाम कितना है? जिस तरह हदीस शरीफ में रोज़े पर है, इसी तरह रात को जो रमज़ान में अल्लाह की रज़ा के लिए ईमान वाला जागे, ये तरावी पढ़ ली और सहरी कर ली, उसके गुज़िश्ता के गुनाह माफ़ हो जाए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ साहब, और ये बहुत हर रोज़े के साथ है, मर्दों पर नहीं, औरतों पर भी है। औरतों पर भी हर रोज़े हर के रोज़े साथ के है। साथ। ये नहीं है कि 3 दिन पढ़ ली तो हो गई, हर रोज़े हर रोज़े के साथ, हर रोज़े के साथ। राम साहब बहुत शुक्रिया आज आपकी आमद का। और जी मेहरबानी, मुझसे गुफ्तगू में कहीं कोई गलती हुई हो, अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह बिल खैर। 7:12 है जी लाहौर में इफ्तार का वक्त। इंशाल्लाह आपसे जब रहमते रमज़ान में मुलाकात होगी तो इंशाल्लाह दस्तरखान सजा होगा और बहुत कीमती बच्चे यहाँ मौजूद होंगे। आपसे मिलते हैं एक वक्फे के बाद। है रहमत रमजान, है रहमत रमजान।